सुना नहीं है तो हमने बाहर रास्ता किया उनका। अगर पहले नहीं होता अब होना चाहिए, अब होना चाहिए। इसका तरीका मैंने आपको रखने वैसे लीडर ना हो। जिस तरह आपने कहा ना मेरे पास है, आप जिम्मेदार है ना। क्या ही लोग ऐसे होंगे मेरी तरह तकरीर करके जाएंगे, जब जिम्मेदारी भी की है अल्लाह के हुक्म से पाएंगे। पर ग्रुप बनाएंगे, महीने में उसकी एक मीटिंग करेंगे, आपके सारे मसाइल हमारे पास आते जाएंगे। मैं आपको उसका तरीका बता रहा हूँ। हमारे पास हम उस ग्रुप को एक रजिस्टर देते हैं और महीने में जो मीटिंग होती है उसमें जो फैसले होते हैं कि जी इसमें हमने क्या तय किया। मिसाल के तौर पे आपने उसमें तय कर दिया जी कि इस महीने में हम जो है ना वो मौसम है, सब्जियों का मौसम है, या सब्जियाँ काट के आप कहते हैं हमारी सब्जियों में कीड़ा लगा हुआ है, हमने महकमा किसके पास जाती है, ये मेरे पास आती है। फिर मैं इनसे पूछूंगा कि आप क्यों स्प्रे हाल मौजूद है। दूसरा आपने यही है कि आप अपनी एक कम के मैं कल आगे चीनी अच्छा दुए पता है ना चले एक कम न करें। हम सब भाई हैं, नेकी भी नेकी है, नेकी का रास्ता दिखाना भी नेकी है, ठीक है जी। तो कहने का मतलब ये है कि एक दूसरे की खैर खाई करें। मुसलमान इस्लाम है ही खैर खाई का नाम है। तो आप मिल के मतलब सीज़न आ रहा है, अभी सर्दियों का सीज़न आ रहा है, चले आप पूरे इलाज करते तो अपने पूर्वजवार के 6 बंदों की 5 की जो आपको समझ दीजिए सब्जी लगाते हैं उससे सब्जी की डिमांड तो ले सकते हैं। तो क्या ये करके आप हमें मकई का बीज कहेंगे हम आपको वो मुहैया करेंगे, आप हमें सब्जियों का बीज कहेंगे हम आपको वो मुहैया करेंगे। कोई भी दवाई है वो सारी चीज़ें आ जाती हैं, कोई ऐसा रुकने वाला मसला नहीं है। अभी मैं ये सीज़न था इसमें चूँकि बीमारियाँ मेरे एक दोस्त है सियालकोट में, मैंने यहाँ से उनको फ़ोन किया, उन्होंने वहाँ से पिंडी की, पिंडी वालों से नई बिल्टी की हमारे पास आ गए। तो इसलिए कोई मसला नहीं है, आपका कोई भी मसला हमारे पास आएगा उसको अगर थोड़ा सा कोशिश करें, जो उस ग्रुप में पढ़ा लिखा आदमी है वो तहरीरी तौर पे अगर दे दें, इनको दे दें। और हमारा नंबर मैं आपको नोट कराऊंगा, आप नंबर आप सिर्फ वो इनको दे के मुझे फ़ोन कर देंगे जी हमने अपनी डिमांड उनको दी हुई है, फिर मिलेगा, क्यों नहीं मिलेगा। दूसरी बात है, एक अखरोट को कीड़ा लग जाता है, मिर्चें सूख जाती हैं, टमाटरों में कीड़ा पड़ जाता है। कोई इतने बड़े तूफान मिजाज चलाने वाले मसले नहीं हैं, सिर्फ आपके और महकमे के दरमियान जो राब्ता है इसके कमज़ोर होने की निशानी है। या आप दफ्तर नहीं जाते, या ये दफ्तर नहीं आते, या इनका आपस में आपके साथ राब्ता नहीं है। अब आप खुद सोचें कि मुमकिन है 90% इनकी खामी हो, लेकिन 10% कहीं आपकी भी हो कि आपने इन तक अपनी इंफॉर्मेशन। बाज़ ये होता है, मैं एक जगह पे किसी जलसे में बैठा था, जलसे में नहीं था, मिनिस्टर साहब के साथ गपशप किसी जगह हो रहे थे, एक आदमी ने उठ के शिकायत की, सर इस रात वाले को पूछा कि कब करें। उन्होंने कहा अच्छा जी आप जवाब दें जी क्या काम करते हैं। मैंने उनसे पूछा जनाब सर मैं रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ इनसे पूछें कि ये क्या ऐसा काम चाहते हैं जो हम नहीं कर रहे। तो उन्होंने कहा सर ये थूम लगा, मैं जाके बताएं ना कि थूम लगाते हैं। था वो अप्रैल, तो मैंने कहा सर ये इस वक्त खीरे लगते हैं, अक्टूबर में लगता है, नवंबर में लगता है, इनको पता ही नहीं है, शिकायत तो ये पॉइंट स्कोरिंग के लिए कर रहे हैं, इस वक्त कौन सा थूम लगता है। अच्छा एक बंदा मेरे पास कोटे में आया, मैं कोटा भी 1 साल रहा, उठ के कहता जी तुम क्या कर रहे हो जी, रात वाले इंडिया वाले तो बड़ी रात डेवलप इतनी अमेरिका वाले में आज वो क्या कर रहे हैं। वो ये कर रहे हैं कि जी एक महीने मकान कराना है, 2 महीने माँ कराना है, 3 थूम रहना है, 4 मर्जी रहना है। तो स्पेस में इतनी रिसर्च तो अभी नहीं हुई, क्योंकि अमेरिका में भी हम यहाँ से बैठ के अमेरिका देख सकते हैं किसी यूनिवर्सिटी को कि वहाँ क्या रिसर्च हुई है। जो बात जायज़ है हम आपके लिए मकरूज हूँ, आप लोगों को मैं मकरूज हूँ, मुझे तनख्वाह देते हैं, ठीक है। मैं इस बात का एतराफ़ करता हूँ कि हमारी तरफ से कमज़ोरियाँ भी हैं, फील्ड असिस्टेंट नहीं आता, कहीं बेलदार नहीं आता, लेकिन उसी तो ना कोई आती जब मैं उसकी सजा ला सा ना आता ना मैं वाला भेजा सा ना तो ये शामी टेलीफोन ऐसी मेरा अकबर साहब ना या किसी और साहब ना कह जी तो देखो जी मड़ा जी तुझे क्यों, मैं लोगों की बेहतरी के लिए करूँगा, लेकिन वो समझेंगे पता नहीं कोई दुश्मनी काम कर रहे हैं जी। तो ये अब होता क्या उसको इंफॉर्मेशन मिले वहाँ जाएगा तो थोड़ा ना हमारा अब तरीका क्या है, हमने तरीका मुलाजमीन ने फ्रॉड का ढूंढा में कि वो चीट लगा के चले जाते थे कि राकों में आज फील्ड में जा रहा है, कोई पता नहीं वो करे नहीं फील्ड दी ससुराल नहीं केड़े पासा जुड़ना किस वास्ते जुड़ना। हमने इनको पाबंद किया कि जब आप दफ्तर में होंगे तो तब ठीक, जब दफ्तर से आप बाहर निकलेंगे आप चीट लिखेंगे कि मैं आज मोरखा फलां तारीख इतने बजे ज़िम्मेदार फलां के घर जा रहा हूँ और इस मकसद के लिए जा। अगर आपकी चीट उधर न हुई तो इसका मतलब आप गैर हाजिर, तो ये तरीका है ना। ये उस वक्त सारी बातें दुरुस्त होंगी जब आपका महकमे के साथ
لائزان ہوگا، رابطہ بہتر ہوگا، آپ بھی دفتروں میں جایا کریں گے، ان کو بھی بلایا کریں گے، اور جو آدمی نہیں آتا تو پھر اس کا حال ہی۔ آج کل تو لوگ بے روزگاری پہ لوگ مر رہے ہیں، بڑے بڑے پڑھے لکھے لوگ مر رہے ہیں اسی طرح۔ کو نوکری مل گئی ہے تو بانی تھا نا، اس کا ایک بڑا زبردست رول ہے، وہ مسلمان نہیں تھا لیکن بات اس نے اچھا کی، وہ کوئی جرم نہیں ہے، جو غریب مرتا ہے وہ اس کا جرم ہے، اس لیے کہ اللہ نے بکھیر دیے آپ کے اندر مسائل۔ میں تو کہ نکی سی گل دسا، میں نے پچھلے سال اعلان کیا کہ جو میرے محکمے کا بیلدار میں کہا دیسی میں 30 روپے کلو اس کو لائن سن، میں کہا دسا ہاڑی نہیں ڈگا کاٹھی کرے مشکل نہیں، لیکن وہاں کا آپ نے کہا میں دکاندار دیا نا وہ ہماری گھر والے آئے یہ کام نہ کرے لوگ والے ڈبریاں بیچنے ہونے سے، یہ ہمارا مائنڈ سیٹ ہے، کیونکہ ہمارے دماغ میں کیڑا تو سب ہے۔ پھر میں اسی بات پہ آ جاؤں گا، لہٰذا یہ کرنا ہے، سارے آپ جیسے نہیں۔ میں ایک جگہ پہ گیا، اس نے کہا جی میں سردار قیوم صاحب نے جناب ایک پلیٹیں کھانے جناب یہ کر رہے ہیں، میں ٹھیک ہے جی 2001-2 کی بات ہے، میں پورے لاؤ لشکر کے ساتھ ادھر جا رہا تھا شاخ تراشی کے لیے، مجھے راستے میں ملا سوٹی ہے پھر رہا جلو، میں پوچھا آپ کیوں جا رہے ہیں؟ میں تو گلی کے ساتھ جلس میں کیا پھرا جلس میں نے کہا تو آپ کی گھر آپ کیا کہتے شاخ تراشی کرنی ہے، وہ میں گھر والے دس جائے تجھے چاہ پانی کر چھوڑنے تھا، میں ہم پوری زندگی پھرتے ٹرتے رہیں گے اور دنیا سے ہٹ گئے اور ساری زمانہ آتے ہیں ہٹ کرنا کام کوئی نہ ہو۔ اللہ نے ہمیں صلاحیتیں دی تھی انسانیت کی خدمت کے لیے اور خلافت قائم کرنے کے لیے، وہ واسطہ ہٹ کی تیاری ہے، لہذا سب سے پہلے اپنے کھیت کو ماڈل بنانا ہے۔ میں نے اپنے کھیت کو ماڈل بنانا ہے، اپنی سبزی آپ ارادہ کر لیں کہ میں نے آئندہ سبزی نہیں خریدنی، میں نے ادھر سے پتہ کرنا ہے، محکمہ زراعت آپ کی رہنمائی کرے گا، بیج آپ کو مہیا کرے گا، بیج نے پیسے مفت نے نہیں آپ سوچنے والے اے ڈی صاحب اعلان کرے کیا تھے، لیکن جہاں کوئی اسکیم آئے گی، ابھی مثلا ہمارے پاس بعض کا اسکیمیں آتی ہیں کہ جی 75% قیمت مثال کے طور پہ 100 روپے کا بیج ہے، آپ کو 25 روپے میں دیا جائے گا، 50 گورنمنٹ برداشت کرے گی، 50 روپے آپ کریں گے، تو کر کے اسکیمیں بھی بنتی ہیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ ماڈل بنانا چاہتا ہوں میں آپ کی، یہ جو آج کا جس ایریے سے لوگ متعلقہ ہے، میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اس وہ ماڈل بنائیں آپ 2 مختلف جگہوں پہ انشاءاللہ، اس کے لیے بیج اور کھاد میں دوں گا، آپ 10 مرلے کے 10 مرلہ سبزی کافی مشکل ہوتی ہے، کافی مینٹین کرنا کافی ہوتا ہے، یہ ویسے کہنا آسان ہے، اس کو دیکھنا رات کو اولے پڑ گئے جو کیڑا لگ گیا تو وہ جب تک ذمہ دار محکمے سے رابطہ نہیں کرے گا وہ نہیں آپ کی اس فورم کے توسط سے وہاں پہ ہم بیج بھی سبزی بھی لگاتے ہیں اور اس کی ساری دیکھ بھال ہم کرتے ہیں، پھر ہم ان لوگوں کو بلا کے وہاں لے جاتے ہیں کہ یہ ہم نے کیا ہے، یہ ایک ٹیکنالوجی ہے جو آپ نے سوال کیا تھا نا، ہمیں بتایا جائے کہ کس ٹائم لگتا ہے، اس میں کھاد کب دینی ہے، گوڈی کب کرنی ہے، اور یہ اس ادھر ایک ماڈل بنے گا اور اس میں 1 بنے 2 بنے، اس میں جب کوئی چیز آئے گی آپ کو طریقہ بتائیں گے کہ یہ اس وقت میں اس کی ہم ڈیٹ بھی لکھتے ہیں ساتھ کہ اس تاریخ کو ہم نے اس کا بیج لگایا ہے، اس کو ہم نے گوڈی کی ہے، اس میں یوریا کھاد ڈالی ہے، اس میں گوبر ڈالی ہے اور اس وقت یہ چنائی کے قابل ہے، اس پہ یہ کیڑا آ گیا، اس کا کیا علاج ہے، یہ ساری چیزیں اس طرح لرننگ ہوگی۔ تو یہ گروپ کریں بنائیں اور یہ ایک مجلس میں آپ کے سارے مسائل کا حل نہیں نکل سکتا، ایک راستہ بن گیا کہ آپ لوگ منظم ہو جائیں، مسئلے کوئی بڑے نہیں ہیں۔ میں آپ کو چھوٹی سی آخری ایک بڑی قیمتی بات بتاتا ہوں جو پریکٹیکل ہے۔ میں جھالا ایک جگہ ہے ایئرپورٹ سے پیچھے آگے سے آگے، ہمارے آبا و اجداد کو جانتے تھے، تو ان کو پتہ چلا کہ ان کا کوئی مشروع ہے جی کہ ہماری انہوں نے پرورش کی، یہ کیا وہ کیا، تو آپ اچھے آدمی آئے ہیں تو یہ میرے چپراسی لگا دیں۔ اب چوکیدار چپراسی تو پوسٹ ہوتی ہے تو لگتا ہے، دوسرا ملازم کے پاس اختیار کون سا، یہ سیاسی زیادہ تر معاملات ہوتے ہیں۔ میں نے کہا چلے وہ پوسٹ آئے گی، مایوس میں نے نہیں کیا، میں نے کہا جب پوسٹ آئے گی میں ان کو آپ کو لگا دوں گا بچے کو، جب تک زمین آباد کریں۔ انہوں نے کہا جی زمین تو ہم پہلے سے لگا رہے ہیں۔ میں نے کہا کیا کرتے ہیں؟ کہتے 8 کنال زمین ہے، اس میں گندم اور مکئی لگاتا ہوں، کوئی تھوڑی سی سبزی بھی لگا لیتے ہیں۔ تو میں نے کہا نہیں آپ ایسے کریں، ابھی گندم کا سیزن آ رہا ہے، کنال میں سے 5 کنال پہ آپ گندم لگا دیں، 3 کنال پہ میں پیاز لگوا دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی۔ اگر 3 کنال کی سے زیادہ نہ ہوئی تو آئندہ آپ گندم کاشت کریں اور اس کے پیسے میں آپ کو دوں گا، جو کمی ہوگی وہ پیسے میں جیب سے دوں گا۔ وہ تیار ہو گئی، بات سے ایک بیج لایا، مجھے یاد ہے کہ میں نے 1200 روپے کا 600 گرام بیج لایا اور ان کو پنیری لگوائی
اور صبح شام میں فون کر کے آتے جاتے اس کو گائیڈ کرتا رہا. تو جب اس کا پیاز ہوا تو وہ تھا 130 من. 130 من پیاز تھا، جس میں اس پیاز کے علاوہ جو اس نے پنیری وہاں سے فروخت کی وہ تھی 1,05,000 کی. یوں 2.5 لاکھ کا اس نے پیاز بیچا. تو پھر میں نے اس کو بتایا آپ مجھے بتا اس کو بڑھانا چاہیے کہ نہیں. اس نے کہا اس رقبے کو میں بڑھاتا ہوں. تو جو 1200، پھر اس نے 3 کلو بیج لایا اور اس کی پنیری لگائی. تو میں نے باغ اور باقی پیاز اس کی زمین میں لگایا. تو اس وقت اس کا 5.5 لاکھ کا پیاز